بسم بسم الله الله الرحمن الرحمن الرحيم. الرحيم. سورة سورة ياسين ياسين کی کی 10 10 برکات برکات سید سید الانبیاء الانبیاء صلی صلی اللہ اللہ تعالی تعالی علیہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم وسلم نے نے فرمایا، فرمایا، اے اے علی علی رضی رضی اللہ اللہ تعالی تعالی عنہ، عنہ، سورہ سورہ یاسین یاسین پڑھو، پڑھو، اس اس میں میں 10 10 برکات برکات ہے. ہے. نمبر نمبر ایک، ایک، بھوکھا بھوکھا پڑے پڑے تو تو سیر سیر ہو ہو جاتا جاتا ہے. ہے. نمبر نمبر دو، دو، پیاسا پیاسا پڑے پڑے تو تو سیراب سیراب کر کر دیا دیا جاتا جاتا ہے. ہے. نمبر نمبر تین، تین، ننگا ننگا یعنی یعنی لباس لباس سے سے محروم محروم پڑے پڑے تو تو اسے اسے لباس لباس پہنا پہنا دیا دیا جاتا جاتا ہے. ہے. نمبر نمبر چار، چار، کنوارا کنوارا پڑے پڑے تو تو شادی شادی ہو ہو جائے. جائے. نمبر نمبر پانچ، پانچ، خوف خوف زدہ زدہ پڑے پڑے تو تو امن امن پائے. پائے. نمبر نمبر چھ، چھ، قیدی قیدی پڑے پڑے تو تو رہائی رہائی پائے. پائے. نمبر نمبر سات، سات، مسافر مسافر پڑے پڑے تو تو سفر سفر میں میں اسکی اسکی مدد مدد کی کی جائے. جائے. نمبر نمبر آٹھ، آٹھ، جس جس کا کا سامان سامان گم گم ہو ہو وہ وہ پڑے پڑے تو تو اپنا اپنا سامان سامان پائے. پائے. نمبر نمبر نو، نو، مریض مریض پڑے پڑے تو تو شفا شفا یاب یاب ہو. ہو. نمبر نمبر دس، دس، میت میت کے کے پاس پاس پڑ پڑ جائے جائے تو تو اس اس سے سے عذاب عذاب میں میں تخفیف تخفیف کی کی جائے. جائے.